जी नाज़रीन किराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम मुफ्ती साहब की बारगाह में ऑनलाइन हाजिर हुए हैं और बड़ा ही अहम सवाल लेकर हाजिर हुए हैं। और मुफ्ती साहब से पूछते हैं कि कुछ वालिदैन अपने बच्चों की कम उम्र में शादी कर देते हैं। वो शादी करने वाला जो होता है उसकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ आती हैं, क्या फ़वाइद हैं और अगर नुकसानात हैं तो वो भी इरशाद फरमा दें। तो जवाब लेने के लिए हम चलते हैं। इससे पहले नाज़रीन किराम हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि हमारी वीडियो कैसी लगी। चले आए मुफ्ती साहब से जवाब लेने के लिए चलते हैं। तो चलते हैं। जी जनाब, हमारे शाह साहब का आपने सवाल सुन लिया है। सवाल क्या है जी, छोटी उम्र में शादी करना कैसा, क्या फ़वाइद, क्या समरात। छोटी उम्र की शादी को देखा जाए और फिर शादी के मकासद को देखा जाए, फिर मकासद शरअ को देखा जाए तो दो तरह की बातें समझ आती हैं। शरीयत मुताहरा के अंदाज को देखा जाए तो शरीयत मुताहरा तो यही कहती है कि जो ही बच्चा जवान हो उसकी शादी का एहतमाम कर दिया जाए, उसकी शादी का एहतमाम किया जाए। क्योंकि शरीयत का एक बहुत बड़ा मकसद ये होता है मुआशरे को ज़िना की लानत से बचाना। ये जो 15 साल से लेकर 20 साल तक की उम्र का जो अरसा होता है ये बड़ा जज्बाती किस्म का होता है, ये बड़ा सेल्फ कंट्रोल वाला ज़माना होता है। और इस अरसे को, इस 5 साल के अरसे को माँ बाप पर बड़ी जिम्मेदारी होती है बच्चे पर नज़र रखें। क्योंकि जो है वो अभी बलोगत के मैदान में दाखिल हुआ है तो कोई भी गलती हो सकती है, कोई भी हरकत हो सकती है, कोई भी उससे ख़ता हो सकती है। तो निकाह के मकासद में एक मकसद ये है मुआशरे को ज़िना से बचाना, मुआशरे को बेहयाई से बचाना। तो जो ही बच्चा बालिग होता है तो उसकी निगाहें उठना शुरू होती हैं, तो वो इस मैदान में पहुंच जाता है, उसकी निगाहें लड़कियों पर उठना शुरू हो जाती हैं, उसके अंदर जज्बात पैदा हो जाते हैं। तो उन चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए बेस्ट तरीका तो यही है कि जो ही जवान हुआ और आपने उसकी शादी का एहतमाम कर दिया 16 साल की उम्र में, 17 साल की उम्र में, बिलखुसूस आजकल के मुआशरे के अंदर जहां हमारे मोबाइल गंदगी से भरे पड़े हैं। और मोबाइल आप जानते हैं कि ऐसी आफत है, इसके अंदर हर तरह का जो है गंद भर दिया गया है। अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, कि ये मोबाइल जो है असल में तो इसके और मकासद थे, लेकिन अब ये और मकासद में इस्तेमाल होना शुरू हो गया है। तो अब चूँकि गलत ऐप्स का इस्तेमाल किया जा रहा है और फेसबुक पर भी गलत चीज़ें डाल दी जाती हैं, जितने भी ऐप्स बनी हुई हैं तकरीबन गलत मवाद बड़ी जो है बेजिगरी के साथ डाल देते हैं। तो यानी कि ये भी नहीं एहसास करते कि इसको देखने वाले कौन कौन से होंगे, क्या क्या होंगे, उन पर क्या असरात मुरतब होंगे, वो इसकी परवाह नहीं करते और मवाद, फहुश मवाद जो है डाल देते हैं। उन चीज़ों को देख देख कर फिर बच्चे के अंदर शहवानी अगराज पैदा होती हैं, शहवानी ख्वाहिशात पैदा होती हैं, फिर वो जो है वो गलत काम कर देते हैं। तो इसलिए बेहतर ये है कि जल्द अज जल्द शादी कर दी जाए ताकि बच्चा ज़िना से बच सके। बकिया रहा कारोबारी मैच्योरिटी, तो याद रखें हम अपने बच्चों को तालीम पर लगाए रखते हैं, तालीम पर लगाए रखते हैं। तो वो अभी जी वो FA कर रहा है, फिर वो BA कर रहा है, फिर वो MA कर रहा है, BS कर रहा है, MPhil कर रहा है, PhD कर रहा है। इसके बाद देखेंगे ये आप देख रहे हैं वो अपने जैसे लड़कों के अंदर, खूबसूरत लड़कों के अंदर, खूबसूरत लड़कियों के अंदर रहता है, उसकी क्या कैफियत होगी, हम इसको मद्देनजर नहीं रखते। और फिर हम जो है वो जो तालीम देनी चाहिए
بچے کو آداب، بچے کو بیٹھنے کی تمیز، بچے کو بولنے کی تمیز، بچے کو گھر آنے کا، بڑے سے بات کرنے کا شعور، یہ چیزیں ہم مائنس کرتے جا رہے ہیں. اور تعلیم یعنی کاروبار کو ہم فوکس کرتے ہیں. آج کل کی تعلیم ہمارا کاروبار ہے. گویا کہ بچوں کو ہم کاروبار سکھا رہے ہیں، ڈاکٹریٹ کروا رہے ہیں، بچوں کو کاروبار سکھا رہے ہیں، کاروباری لائن میں لے کے آ رہے ہیں. مقصد بھی یہ ہوتا ہے کہ بچہ یہ کام کرے گا تو وہ جاب کرے گا، اس سے پیسہ آئے گا. ٹھیک ہے، یہ کام کرے گا تو اپنا کوئی نیٹ ورک بنا دے گا، اس کے بعد میں پیسہ آئے گا. ڈاکٹر بن جائے گا تو پیسہ کمائے گا. آج کل ہماری میٹرک کے بعد بالخصوص جو تعلیم ہے اس کا مقصد فقط کاروبار کرنا ہوتا ہے. تو بزنس کی طرف اگر بچوں کو لایا جائے اور جو ہے مہارتوں کی طرف لایا جائے، ہنر کی طرف لایا جائے، اس کے لیے کوئی ہائی فائی تعلیم کی حاجت نہیں ہوتی. تو بچوں کو جو ہے میٹرک کے بعد ہی کچھ ہنر پہ لگا دیا جائے تو بچہ اچھا کما کھا سکتا ہے. لیکن یہ بات آپ کو بالکل مد نظر رکھنی ہے کہ اگر بچہ اس قابل ہے کہ وہ بالغ بھی ہو چکا ہے، 15 سے 16 سال کی عمر میں پہنچ چکا ہے اور اتنا کما بھی سکتا ہے کہ وہ اپنا اور اپنی زوجہ کا روزانہ کا خرچ برداشت سکتا ہے، تب آپ نکاح کریں گے، وگرنہ نہیں کریں گے. وگرنہ یہی بات ٹھیک ہے، اس کو کاروبار کے پہلے سکھائیں تاکہ وہ کمانا سیکھے. کمائے گا تو اپنی بیوی کے کھلانے پلانے والے حقوق ادا کرے گا، اس کو کپڑوں کی ضرورت ہوگی تو کپڑے لے کے دے گا، اس کو کھانے کی ضرورت ہے تو کھانا لے کے دے گا. تو کیونکہ اب وہ اس کے ساتھ باؤنڈ ہو رہی ہے، اس کے ساتھ جڑ رہی ہے. جب باؤنڈ ہو رہی ہے تو اب اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اس کو سپورٹ کرے، اس کی ضروریات کو دیکھے، اس کے کھانے پینے کو دیکھے. یہ بعض نادان کرتے ہیں، جی اب بچہ تو کرتا رہے گا، ہم ہیں نا. ماں باپ کہتے ہیں ہم ہیں نا، اپنے اوپر اعتماد کر دیتے ہیں، جس پہ بچہ جو ہے وہ بھی اپنے ماں باپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ہر چیز عورت ماں باپ کو ہی نہیں کہہ سکتی. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اپنے شوہر کو کہہ سکتی ہے، کسی اور کو نہیں کہہ سکتی. تو ان باتوں کو مد نظر رکھنا ہے. ایک تو یہ کہ بچہ اچھی طرح کما سکتا ہو، کم از کم اپنی بیوی کا خرچہ اٹھا سکتا ہو، اپنا خرچہ اٹھا سکتا ہوں. اور اسی طرح بچے کو تعلیم سکھائیں تاکہ بچہ جو ہے وہ اپنے شرعی معاملات کو مد نظر رکھے کہ میں نے کس کس انداز میں اپنی زوجہ کو جو ہے لے کے چلنا ہے، شریعت کہاں کہتی ہے رعایت دینی ہے، کہاں رعایت نہیں دینی. تو یہ چیزیں ہیں تو پھر جلدی شادی کرنے میں حرج نہیں ہے. مطلب اس کا روزگار اچھا ہے اور اس کے اندر شعور بھی ہے، ازدواجی معاملات کے بارے میں اچھی طرح جانتا ہے، حلال و حرام کو سمجھتا ہے، تو پھر لیٹ نہیں کرنی چاہیے. فوائد اس کے یہی ہوتے ہیں، بچہ شروع سے ہی جو ہے، کیونکہ نکاح جو ہے ایمان کی حفاظت کرتا ہے. جب نکاح ایمان کی حفاظت کرتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ بچے کا شروع سے ایمان محفوظ ہو جاتا ہے، وہ اپنی بیوی میں ہی مصروف ہو جاتا ہے، کسی اور طرف اس کی نگاہیں نہیں جاتی. اگر بچہ پیدا ہو جائے تو پھر زیادہ مصروف ہو جاتا ہے، جس کی بنا پر وہ ہر طرح کی گڑبڑ سے بچ جاتا ہے. شرعی اور معاشرتی بہت ساری خرابیوں سے وہ محفوظ ہو جاتا ہے. بعض بچے رات کو 10 بجے 11 بجے تک گلیوں میں بیٹھ رہتے ہیں، اس عادت سے بھی بچ جاتے ہیں، کیونکہ بیوی ہوتی ہے وہ تو بلا لیتی ہے کہ بس آئے آپ، میں انتظام میں ہوں، جب آپ آئیں گے تو ہم سوئیں گے، جب تک آپ نہیں آئیں گے تو ہمیں نیند نہیں آتی. بچہ بھی جاگ رہا ہے تو مصروفیات ہوتی ہیں، پھر اس کے پاس ٹائم نہیں ہوتا کسی اور کو دے، تو اس طرح وہ وقت کو ضائع کرنے سے بچ جاتا ہے. ایک تو جو ہے وہ معاشرتی خرابیوں سے بچ گیا، جنسی خرابیوں سے بچ جاتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ غلط مصروفیات سے بھی بچ جاتا ہے اور اچھی مشاغل کی طرف آ جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. مجھے امید ہے کہ میری بات سمجھ آ گئی ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.